السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جامعہ دارالعلوم محمدیہ میل کھیڑلہ میں دو بڑے پنکھے جامعہ کی مسجد میں لگائے گئے. آج ان کا افتتاح ہوا. یہ دو پنکھے جن کی لمبائی جو جماعت خانے میں اندر لگایا گیا ہے مسجد میں اس کی لمبائی 18 فٹ اور جو باہر صحن کی طرف لگایا گیا ہے اس کی لمبائی ہے 24 فٹ. چل گیا جی. ماشاء اللہ ہوا اچھی ہے. بہت شاندار. بہت اچھی ہوا ہے. ہوا دیکھو وہاں تک جا رہی ہے. خوب آ رہی ہے نا ہوا. کپڑے اوڑھ رہے ہیں. ماشاء اللہ اس پنکھے کی ہوا اتنی تھی کہ پورے صحن اور آس پاس میں جو سیدریاں ہیں ان میں اندر تک ہوا پہنچ رہی تھی.